अस्सलामु अलैकुम वरहमत llaहि वबरकातुहू। कैसे हैं वीवर्स? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास में सूरतुल बैयीना का पार्ट नंबर 1 पढ़ा। आज की क्लास में हम पार्ट नंबर 2 पढ़ेंगे। तो चलते हैं हमारे आज के लेसन की तरफ। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू। हमज़ा को नून के साथ मिलाएंगे और गुन्ना करेंगे। नून को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर तशदीद है। इन्नल्ला लाल को या के साथ मिलाएंगे और लंबा करेंगे क्योंकि या हरूफ मद्दा में से है। नून के ऊपर हरकत है तो इसे हम लंबा नहीं करेंगे। इन्नल्लज़ीना काफ को बारीक पढ़ेंगे और वाव को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे और वाव के साथ मिलाएंगे और एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि वाव हरूफ मद्दा में से है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन मीम को नून के साथ मिलाएंगे क्योंकि नून के ऊपर जज़म है। अहलिल किताबी हमज़ा को हा के साथ मिलाएंगे और हा को गले के निचले हिस्से से निकालेंगे। लाम को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। ता को हम बारीक और लंबा पढ़ेंगे। अहलिल किताबी वल मुशरिकीना वाव को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। मीम को हम शीन के साथ मिलाएंगे क्योंकि शीन के ऊपर भी जज़म है। रा को हम बारीक पढ़ेंगे क्योंकि इसके नीचे ज़ेर है। काफ को हम या के साथ मिलाएंगे और एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि या हरूफ मद्दा में से है। वल मुशरिकीना फा को या के साथ मिलाएंगे और एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि या हरूफ मद्दा में से है। नून को हम लंबा करेंगे क्योंकि इसके आगे अलिफ मद्दा है और रा को हम बारीक पढ़ेंगे क्योंकि इसके नीचे ज़ेर है। हा को गले के निचले हिस्से से निकालेंगे और नून के साथ मिलाएंगे क्योंकि नून के ऊपर तशदीद है और गुन्ना भी होगा। तो पढ़ा जाएगा जहन्नमा। खा को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। इसके ऊपर खड़ी ज़बर है तो इसे हम लंबा भी करेंगे। दाल को या के साथ मिलाएंगे। या हरूफ मद्दा में से है तो इसे हम एक अलिफ के बराबर लंबा पढ़ेंगे। खालिदीना फा को या के साथ मिलाएंगे। यहाँ पर भी या हरूफ मद्दा में से है तो इसे हम लंबा पढ़ेंगे। हा को गले के निचले हिस्से से निकालेंगे तो आगे अलिफ मद्दा है तो इसे हम लंबा पढ़ेंगे। खालिदीना फीहा। उलाइका लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है और मद भी, तो आपने याद रखना है कि हरूफ मद्दा के फ़ौरन बाद अगर हमज़ा आ जाए तो 3 से 5 अलिफ के बराबर लंबा पढ़ेंगे। उलाइका हुम शर्रुल बरिया। हा को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम के ऊपर जज़म है। मीम साकिन के बाद शीन है तो मीम पे हम इजहार करेंगे। हुम शर्रुल बरिया। शीन को रा के साथ मिलाएंगे और रा को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे और लाम के साथ मिलाएंगे। यहाँ पर रा को बारीक पढ़ेंगे और या के साथ मिलाएंगे। ता की ज़ेर को ख़त्म कर देंगे तो ये साकिन हो जाएगा। आयत लगाने की सूरत में हम पढ़ेंगे उलाइका हुम शर्रुल बरिया इन्नल्लज़ीना आमनू। हमज़ा को नून के साथ मिलाएंगे और गुन्ना करेंगे। नून को लाम के साथ मिलाएंगे। दाल को हम नरमी से पढ़ेंगे और या के साथ मिलाएंगे। या हरूफ मद्दा में से है तो इसे हम एक अलिफ के बराबर लंबा पढ़ेंगे। नून पे हरकत है तो इसे हम लंबा नहीं करेंगे, नॉर्मल पढ़ेंगे। तो पढ़ा जाएगा इन्नल्लज़ीना आमनू। हमज़ा पे खड़ी ज़बर है तो इसे हम लंबा पढ़ेंगे। नून को वाव के साथ मिलाएंगे। वाव हरूफ मद्दा में से है तो इसे हम एक अलिफ के बराबर लंबा पढ़ेंगे। आमनू व अमीरुस्सॉलिहाती। आइन को गले के दरमियान वाले हिस्से से निकालेंगे। लाम को स्वाद के साथ मिलाएंगे। स्वाद को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। खड़ी ज़बर है तो लंबा पढ़ेंगे। हा को गले के दरमियान वाले हिस्से से निकालेंगे
کھڑی زبر ہے تو لمبا پڑھیں گے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اولئک. یہاں پر بھی وہی قاعدہ یوز ہوگا جو ہم نے یہاں پر یوز کیا. حروف مدہ کے فوراً بعد حمزہ ہے تو اسے ہم 3 سے 5 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. کاف کو باریک پڑھیں گے. اولئک ہم خیر البریہ. ہاں کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر جزم ہے. خواہ کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور یا کے ساتھ ملائیں گے. یا حروف مدہ میں سے ہے تو اسے ہم 1 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. اور را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور لام کے ساتھ ملائیں گے. را کو یہاں پر باریک پڑھیں گے اور یا کے ساتھ ملائیں گے. تا کی زیر کو ختم کر دیں گے تو ساکن ہو جائے گا تو پڑھا جائے گا اولئک ہم خیر البریہ جزاؤہم. زا کے بعد الف مدہ ہے تو اسے ہم 3 سے 5 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. ہاں کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر جزم ہے. جزاؤہم عند ربہم. عین کو گلے کے درمیان والے حصے سے نکالیں گے اور نون کے ساتھ ملائیں گے. نون ساکن کے بعد دال ہے تو یہاں پر ہم اخفا کریں گے. عند. را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور با کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ با کے اوپر تشدید ہے تو ہم اسے سختی سے پڑھیں گے. رب. ہا کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر جزم ہے. میم ساکن کے بعد جیم ہے تو یہاں پر اظہار شفوی ہوگا تو پڑھا جائے گا جزاؤہم عند ربہم جنات. جیم کو نون کے ساتھ ملائیں گے. نون کے اوپر تشدید ہے تو غنہ کریں گے. کھڑی زبر بھی ہے تو اسے ہم لمبا بھی پڑھیں گے. جنات عدن تجری. عین کو دال کے ساتھ ملائیں گے تو قلقلہ کریں گے. حروف کے درمیان میں ہے تو قلقلہ کمزور ہوگا. نون پہ ہم اخفا کریں گے کیونکہ تنوین کے بعد تا ہے تو یہاں پر اخفا ہوگا. عدن. تا کو جیم کے ساتھ ملائیں گے اور قلقلہ کریں گے. را کو باریک پڑھیں گے اور یا کے ساتھ ملائیں گے. یا حروف مدہ میں سے ہے تو 1 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے تو پڑھا جائے گا عدن تجری من تحتها الانہار. میم کو نون کے ساتھ ملائیں گے اور اخفا کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد تا ہے. تا کو ہا کے ساتھ ملائیں گے. ہا گلے کے درمیان والے حصے سے نکالیں گے. یہاں پر ہا کو گلے کے نچلے حصے سے نکالیں گے اور لام کے ساتھ ملائیں گے. حمزہ کو نون کے ساتھ ملائیں گے. نون ساکن کے بعد ہا ہے تو یہاں پر ہم اظہار کر کے پڑھیں گے. ہا پہ کھڑی زبر ہے تو اسے ہم لمبا پڑھیں گے اور را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. من تحتها الانہار خالدین. خا کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. کھڑی زبر ہے تو لمبا پڑھیں گے. دال کو یا کے ساتھ ملائیں گے. یا حروف مدہ میں سے ہے تو 1 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. خالدین فیہا. فا کو یا کے ساتھ ملائیں گے. یا حروف مدہ میں سے ہے تو 1 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. ہا کے بعد الف مدہ ہے تو یہاں پر ہم اسے 3 سے 4 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. فیہا ابدا. یہاں پر ایک زبر کو ساکن کر دیں گے. ساکن کریں گے تو الف مدہ بن جائے گا تو یہاں پر آیت لگانے کی صورت میں پڑھا جائے گا ابدا. رضی اللہ. را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. ضاد کو بھی پر یعنی موٹا پڑھیں گے. یا کو لام کے ساتھ ملائیں گے. لام کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ اس کے پچھلے حرف پر زبر ہے. اس کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اسے ہم لمبا پڑھیں گے. ہا کو گلے کے نچلے حصے سے نکالیں گے. رضی اللہ عنہم. عین کو نون کے ساتھ ملائیں گے. نون ساکن کے بعد ہا ہے تو یہاں پر ہم اظہار کر کے پڑھیں گے. ہا کو میم کے ساتھ ملائیں گے. میم ساکن کے بعد واو ہے تو یہاں پر بھی ہم اظہار کر کے پڑھیں گے عنہم ورضوا. را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. ضاد کو بھی پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور واو کے ساتھ ملائیں گے. واو حروف مدہ میں سے ہے تو 1 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. ورضوا عنہ. عین کو نون کے ساتھ ملائیں گے. نون ساکن کے بعد ہا ہے تو یہاں پر ہم اظہار کر کے پڑھیں گے عنہ. ہا کی پیش کو ساکن کر دیں گے. آیت لگانے کی صورت میں پڑھا جائے گا عن. ورضوا عنہ.
ذالک لمن خشی ربہ، ذال کو نرمی سے پڑھیں گے اور لمبا پڑھیں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ کاف کو باریک پڑھیں گے، میم کو نون کے ساتھ ملائیں گے، نون ساکن کے بعد خوا ہے تو یہاں پر اظہار کر کے پڑھیں گے، خوا کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور با کے ساتھ ملائیں گے، با کے اوپر تشدید ہے۔ آیت لگانے کی صورت میں یہاں پر ہم ہا کی پیش کو ختم کر دیں گے تو پڑھا جائے گا ذالک لمن خشی ربہ۔ چلیے اب ہم آپ کو ترتیل کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی کلاس کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آ گئی ہے تو لائک کریں، کمنٹ کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے، اور جو ہمارے چینل پر نئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔